गुड मॉर्निंग, गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आप सबको बरकत दे, खुदावंद आप सबके साथ हो और हमेशा खुदावंद का चेहरा आपकी तरफ जलवागर हो और हमेशा खुदावंद आपको अपनी पनाह अपनी हिफाजत में रखे। तो आज हम अपने मुल्क के लिए बल्कि हम इस सारी दुनिया के लिए प्रे करेंगे कि हमारा खुदा कैसे दुनिया में अमन को कायम करे, जबकि हम सब जानते हैं कि बहुत सारे जो हालात है वो ख़राब है और लोग एक दूसरे की बर्दाश्त नहीं कर रहे। तो हम सारे ईमानदार होते हुए हम सब का फ़र्ज़ है कि हम तमाम कंट्रीज़ के लिए प्रे करें ताकि खुदावंद अपना चेहरा अपने लोगों की तरफ मतवज्जो करे, खुदा उनका चेहरा चमके तमाम मुल्कों पर, ताकि हमारे मुल्क में बल्कि हम चाहते हैं कि इस तमाम कंट्रीज़ में क्या है पीस कायम हो, इत्मीनान हो। और क्योंकि हमारा खुदा जो वफ़ादार खुदा है उसने हमें दहशत की रूह नहीं दी बल्कि उसने हमें तरबियत की रूह दी है। तो हम सबको ये फ़र्ज़ है कि हम खुदावंद की मर्ज़ी को अपनी ज़िंदगी में पूरा करें ताकि खुदावंद के नाम को जलाल मिले। तो आए आज हम 80 साम और उसके साथ हम 85 साम हम इसको पढ़ेंगे और कौम की बहाली के लिए हम इल्तिजा। ऐ इसराइल के चुपान, तू जो गला की मानिद यूसुफ को ले जाता है कान लगा, तू जो क्रूबियों पर बैठा है जलवागर हो। इफ्राइम और बिन्यामीन और मनशी के सामने अपनी कुव्वत को बेदार कर और हमें बचाने को आ। ऐ खुदा हमको बहाल कर और अपना चेहरा चमका तो हम बच जाएंगे। ऐ खुदावंद लश्करों के खुदा, तू कब तक अपने लोगों की दुआ से नाराज़ रहेगा? तूने उनको आंसुओं की रोटी खिलाई और पीने को कसरत से आंसू ही दिए। तू हमको हमारे पड़ोसियों के लिए झगड़े का बाइस बनाता है और हमारे दुश्मन आपस में हंसते हैं। ऐ लश्करों के खुदा, हमको बहाल कर और अपना चेहरा चमका तो हम बच जाएंगे। तू मिस्र से एक ताक लाया, तूने कौमों को खारिज करके उसे लगाया। तूने उसके लिए जगह तैयार की, उसने गहरी जड़ पकड़ी और ज़मीन को भर दिया। पहाड़ उसके साया में छुप के और उसकी डालियाँ खुदा के दीवारों की मानी थी। उसने अपनी शाखें समुंदर तक फैलाई और टहनियाँ दरिया तक। फिर तूने उसकी बारों को क्यों तोड़ डाला कि सब आने जाने वाले उसका फल तोड़ते हैं। जंगली सूर उसे बर्बाद करता है और जंगली जानवर उसे खा जाते हैं। ऐ लश्करों के खुदा, हम तेरी मिन्नत करते हैं, फिर मतवज्जा हो। आसमान पर से निगाह कर और देख और इस ताक की निगहबानी फरमा और उस पौधा की भी जिसे तेरे दाहिने हाथ ने लगाया है और उस शाख की जिसे तूने अपने लिए मजबूत किया है। ये आग से जली हुई हैं, ये कटी पड़ी हैं, वो तेरे मुंह की झहकी से हलाक हो जाते हैं। तेरा हाथ तेरी दाहिनी तरफ के इंसान पर हो, उस इब्ने आदम पर जिसे तूने अपने लिए मजबूत किया है। फिर हम तुझसे बरगश्ता ना होंगे। तू हमको फिर जिंदा कर और हम तेरा नाम लिया करेंगे। ऐ खुदावंद लश्करों के खुदा, हमको बहाल कर अपना चेहरा चमका तो हम बच जाएंगे। कौम की फलाह बहबूद के लिए दुआ। ऐ खुदावंद, तू अपने मुल्क पर मेहरबान रहा है। तू यकूब को असीरी से वापस लाया है। तूने अपने लोगों की बदकारी माफ़ कर दी है। तूने उनके सब गुनाह ढांक दिए हैं। तूने अपना गज़ब बिल्कुल उठा लिया। तू अपने कहर शिद्दत से बाज आया है। ऐ हमारे निजात देने वाले खुदा, हमको बहाल कर अपना गज़ब हमसे दूर कर
کیا تو سدا ہم سے ناراض رہے گا؟ کیا تو اپنے قہر کو پشت در پشت جاری رکھے گا؟ کیا تو ہم کو پھر زندہ نہ کرے گا تاکہ تیرے لوگ تجھ میں شادمان ہوں؟ اے خداوند، تو اپنی شفقت ہم کو دکھا اور اپنی نجات ہم کو بخش۔ میں سنوں گا کہ خداوند خدا کیا فرماتا ہے، کیونکہ وہ اپنے لوگوں اور اپنے مقدسوں سے سلامتی کی باتیں کرے گا، پر وہ پھر حماقت کی طرف رجوع نہ کرے۔ یقیناً اس کی نجات اس سے ڈرنے والوں کے قریب ہے، تاکہ جلال ہمارے ملک میں بسے۔ شفقت اور راستی باہم مل گئی ہیں، صداقت اور سلامتی نے ایک دوسرے کا بوسہ لیا ہے۔ راستی زمین سے نکلتی ہیں اور صداقت آسمان پر سے جھانکتی ہے۔ جو کچھ اچھا ہے وہی خداوند عطا فرمائے گا اور ہماری زمین اپنی پیداوار دے گی۔ صداقت اس کے آگے آگے چلے گی اور اس کے نقش قدم کو ہماری راہ بنائے گی۔ اے لشکروں کے خداوند، ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں کہ تو جو جلال کا بادشاہ ہے اور ہمیشہ پہ لوگوں پر اپنا چہرہ جلوہ گر فرماتا ہے، انتہائی اراض کے علاوہ۔ خداوند، ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں، ہم سارے مل کر اپنے ملک کے لیے اور تمام خداوند تمام کنٹریز کے لیے ہم یسوع کے جلالی نام سے تیری کثرت کی برکت کی دعا کرتے ہیں۔ تمام ملکوں پر خداوند تو پیس اور اطمینان کو قائم کر، تاکہ خداوند تیرے لوگ خداوند تجھ میں قائم رہیں اور تیری مرضی کو پورا کرے، اور ابلیس تیرے نام سے شرمندہ ہو، کیونکہ خداوند تو نے اپنے لوگوں کو دہشت کی روح نہیں دی، بلکہ تو نے تربیت، محبت اور اطمینان کی روح جو دی ہے۔ تو خداوند تیرے لوگ تیری اس بڑی بلیسنگ کو ریسیو کرتے ہوئے خداوند ہم ان کے لیے بلیسنگ کی دعا کرتے ہیں۔ اپنے لوگوں کو برکت دے، سرفراز کر، اور سارے جو بھی خدا افرا تفری جو جنگ کے جو خدا جو تیرے لوگوں کے منصوبے ہیں، ہم تیرے نام سے یہ سارے زائل کرتے ہیں، ڈسٹرائے کرتے ہیں، تاکہ خداوند تو خود مہربان ہونا، اور خداوند تمام کنٹریز پر، تمام سٹیز پر، ہم تمام خدا اپنے خداوند اس ملک پر بھی ہم تیری کثرت کی برکت کو چاہتے ہیں، اور اپنا فضل کرنا، مہربان ہونا، تاکہ خداوند ابلیس تیرے جلالی نام سے شرمندہ ہو اور تیرا پاک روح مہربان ہو، کیونکہ تو جو جلال کا بادشاہ ہے، تو فاتح خدا ہے، اور تو ہمیشہ اپنے جہو جلال کے ساتھ موجود ہوتا ہے۔ ہم تیرے عظیم اور جلالی نام سے تیرے لوگوں کے لیے تیری کثرت کی بلیسنگ کو چاہتے ہیں، یسوع کے نام سے۔ خدا ہم تیری برکت تمام خدا پرائم منسٹر پر، تمام خدا عہدوں پر، شعبوں پر، ہم یسوع کے نام سے ہم ہر ایک کے لیے تیری برکت کو جاری کرتے ہیں۔ اپنا فضل کرنا اور رحم کرنا، اور سب کی دعاؤں التجاؤں پر کان لگانا، اور ہم سارے مل کر تمام کنٹریز کے لیے ہم آپ کی بلیسنگ کو جاری کرتے ہیں، مسیح یسوع کے عظیم و جلالی نام میں، آمین۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شراکت اسرائیل یروشلم اور ملک پاکستان پر اور آپ سب پر اور تمام گھرانوں پر آپ سے لے کر اب تک ہوتا رہے، آمین۔ گاڈ بلیس یو اینڈ آئی ریکویسٹ یو کہ آپ ضرور دعاؤں میں اپنے ملک کو، اسی طرح آؤٹ آف کنٹریز کو بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں، تاکہ ہمارے ملک میں اس میں کہ ہر جگہ پر اطمینان قائم ہو اور مسیح کے نام کو عزت و جلال ملے۔ تو ضرور آپ نے اپنی دعاؤں میں تمام ملکوں کو یاد رکھیں، تاکہ ابلیس شرمندہ ہو اور مسیح کا نام عزت و جلال پائے۔ گاڈ بلیس یو، خدا آپ سب کے ساتھ ہو۔